زندگی تم میدان نہیں ہے نہ یہ قیام گاہ ہے نہ آرام گاہ ہے یہ امتحان گاہ ہے تجھے یہاں امتحان دینا ہے کہ تو اس منصب کے قابل ہے یا نہیں ہے اس دنیا کو بنایا اس لیے کیا ہے یہاں انسان آنے, آنے کے بعد یہ سمجھتا کیا ہے یہ سمجھتا ہی نہیں کہ میں سنٹر امتحان میں بیٹھا ہوا ہوں جسے کھیل کو مکان مکان بتایا گیا ہے کہ پورے دنیا میں جو گیاریا ہے لیکن کم عی کم آسن وام یہاں تمہیں امتحان دینا ہے کہ آیا تم اس منصب کے اہل ہو یا نہیں ہو اگر منصب کے اہل ہو تو یہاں تم پوری کائنات پر تمہاری حکومت ہوگی اور اگر تم اس منصب کے اہل نہیں ہو تو پھر ہو اصل سافلین پھر تمہارا مقام اصل صافلین ہے جانوروں سے بہتر ہے اور تمہیں پھر وہاں بھیج دیا جائے گا جہاں کباڑ جلایا جاتا ہے سب کمار ہوتے دنیا میں آنے کے بعد ہوش نہیں کرتے بھی امتحان گاہ اس پر فیصلہ ہونا ہے کہ تو، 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 تو ہے کون سا کیا بلا ہے تو اس قابل ہے کہ خدا پہ تھا نہیں ہم نشی ہو یا اس قابل ہے کہ تھی کباڑ کھانے میں ویکسین جائے جلانے کے لیے یہ تنہیں یہاں فیصلہ کرنا ہے اب یہ جا کر وہاں وہاں کیا کہے گا اللہ کہتے یہاں آ کر کیا کہے گا کیوں کہتے اب میں نے دیکھ لیا اب مجھے واپس تو اب ویسا بن کے آؤں گا جیسے آپ کہتے ہیں وقت ختم ہو گیا پھر کوئی پورت, کوئی مہرت نہیں دیا تو دی. اللہ تعالیٰ بھی کہیں گے. بس ختم مسئلہ جو وقت تھا وہ نے لے کر دیا اب کل کہاں تجھے جانا ہے تو اس لیے بتایا گیا کہ یہ اس کو ہوش دے کر تیسری بات تیسری بات کہا کہ تجھے کھلی چھٹی نہیں ہے تجھے اپنی پوری زندگی کا جواب دینا ہے اس لیے روز وش کر بات ہیں کہ میں بتا دیتا ہوں تاکہ تم وہاں پریشان نہ ہو جن چار سوالوں کو حل کر کے جانا وغیرہ پھر جاؤ گے سے پھنسو گے کہ جہنم سے تمہارے قدم اٹھ نہیں سکیں گے سیدھے جہنم میں جاؤ گے اگر ایک سوال میں بھی فیل ہو گئے ہیں تمہارا پیدا کرنے والا وہ کہتا ہے یہ چار سوال ہے اس کا حل کرنا ضروری ہے اس دنیا میں رہ کر اگر حل کر کے آؤ گے تو سیدھے سیدھے جنت میں ایسے جی ویسے جیسے بجلی کی چمک ہوتی ہے ادھر سے تو قدم جہنم سے بچ نہیں سکتے تمہارے اس لیے متنفر کیا ہے پورا کہ ہوش, ہوش جمال. نبی کہتا ہے ہوش شمال اللہ کہتا ہے ہوشمال تو شیطان ڈالتا ہے اس کے سور کہتا ہے یہاں تو ملے کر. جلدی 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 مرے کر وہاں جہنم میں جلدی ہے میرے ساتھ کوئی بھی میں بھی چلوں گا تو بھی چلیے دیکھا جائے گا کیا دیکھا جائے گا ریکور ایک چیز بتائیے کیا دیکھا جائے گا وہاں شیطان جو ہے وہاں استاد ہے اول تو اللہ کی طرف آنے بھی دیتا ہوں اور اگر کوئی اللہ کا ماننے والا مانتا ہے اس کی کتاب کو مانتا ہے تو کیا کہتا ہے کہتا بس ہے گہ واسطے پابندیوں میں اپنے آپ کو پھنساتا ہے کہ واسطے پابندیوں میں پھنساتا ہے میری طرف مزے کر آزاد ہو کر میں بھی جہنم میں جلوں گا تو بھی میرے ساتھ چلیے کوئی جو جہنم میں جلنا چاہوں گا آسان ہے میں اپنی طرف سے کہہ حدیث میں ایک سون ڈال کر جب اس کو اس کے دل میں اللہ حق ڈالتا ہے تو سون ڈال کر جو ہے انسان کو پلٹتا ہے اور قیامت کے اندر جو منظر ہے وہ قرآن میں بیان کر دیا ہے تو قال شیطان لمبا پورے رام کہ نلہ واد تم واد حق میں واد تو انسانوں کو فرشتے پکڑ کر جہنم کی طرف لے جائیں گے تو وہ اس انسان اس شیطان کا گھیرا دیں گے تو کہیں گے برباد ہوا او ہمیں بھی برباد, برباد, برباد کیا تو یہ کیا کہے گا یہ ایک طرف تو انسانوں سے بات کرے گا ایک طرف اللہ سے بات کرے گا انسانوں سے بات کیا کرے گا پران میں یہ کہہ رہا ہوں انسانوں سے بات کیا کرے گا رہا پاگلوں تمہارے نبی آئے تمہارے, تمہارے آتا نے بتایا تمہارے تمہارے اللہ نے بتایا کہ شیطان تمہارا دشمن ہے تم پاگل تھے جو اپنے دشمن کی بات کے پیچھے رکھے اور اپنے جو تمہارے نبی تھے امام وہ ہے محبوب وہ ہے اور رسول وہ ہے لگے میرے پیچھے پاگل نہیں ہو تم فلا تلونی اور لونو انسور تم مجھے ملامت نہ کرو اپنے آپ کو ملامت کرو کیوں یہ پاگل پڑ گیا تم لاٹ پڑے گا چھٹا سے جھاگ پیار کر کر کے لے جا رہا ہے چلا اللہ کی سنو نبی کی سنو جیسے بلوی ازم زندگی ہوا ہو آزاد اور وقت ہو کر چلو آج اس سے کہہ رہے اللہ بلا دے گا حق اللہ نے وعدہ کیے تھے وہ سچے تھے میرے چھوٹے تھے تمہیں بتا دیا تھا کہ میں دشمن ہوں کیوں میری بات مانی تم نے اور اللہ کی جناب میں ہاتھ جوڑ کر کھڑا ہو جائے گا آپ نے وعدہ کیا تھا کہ جو تیرے ساتھ تیری والی زندگی حکموں کے توڑنے والی گزارے گا وہ تیرے ساتھ جہنم میں جائے گا آج اپنے وعدے کو پورا کیجئے اور ان سب انسانوں کو جو جنہوں نے آپ کے حکم توڑے ہیں میری طرف ان کو میرے ساتھ دیجئے اس پر حکم ہو جائے گا فرشتوں کو میرا ان سب کو پکڑوں اب وہاں کچھ لوگ ایسے ایسے کچھ لوگ جو اپنے آپ کو جنتی سمجھتے ہوں گے وہ آڑ کر کھڑے ہو جائیں گے اور وہ کیا کہیں گے کہیں گے ہم میں نہیں ہیں ہم تو جنت والے ہیں ہم نے یہ عمل کیے یہ کیے یہ کیا یہ, کیا،, یہ کیا،, وہ کیا وہ کیا وہ کیا تو فرشتے اللہ کی جناب میں الگ کریں گے کہ یہ لوگ یہ بات کہہ رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ میں ابھی فیصلہ کیے رہتا ہوں ابھی فیصلہ کیے رہتا ہوں اگر یہ اگر یہ میرے ماننے والے تھے میری ماننے والے تھے تو یہ علد ہو جائیں گے جو نہیں ماننے وہ علاد ہو جائیں گے میں تجلی ڈالتا ہوں ایک تجلی ڈالوں گا جو میرے ہیں وہ سیدھے میں ٹرپ پڑے گی اور جو نہیں باتیں بناتے ہیں میرے نہیں تھے اور کہتے ہیں میں اس, اس کا ہوں ساری عمر میرے حکموں کو توڑتے رہے پھوڑتے رہے دوسری قوموں کے ساتھ کافروں کے ساتھ شکلیں سورتے لباس کیا کیا بناتے رہے تو ان کی ساری کمرے اکڑ جائیں گی اور گردنیں اس طرح ہو جائیں گی وہ سیدھے میں نہیں جا سکیں گے اور فوج تو کہا جائے گا جو سیدھے میں گئے ہیں ان کو چھوڑ دو جو یہ کھڑے ہیں سب کو پکڑ کے سب کمانا اس میں جاؤں حضور فرماتے ہیں وہاں انسان سر پیٹے گا ٹیچر ہو گیا مگر وہاں پیٹا کیا کام دیتا ہے اس واسطے چوتھی بات یہ ہے کہ فرق بتایا ہے مسلمان اور کافر کا فرق بتایا ہے کہ مسلمان وہ ہے مسلمان وہ ہے جو کلمہ پڑھتا ہے صرف اس سے مسلمان نہیں ہوتا مسلمان وہ ہے جو قیامت کی پیشی کو سامنے رکھ کر زندگی گزارتا ہے دنیا کو سامنے رکھ کر نہیں گزارتا وہاں کی پیشی کو اس کے بعد کہا کرتا ہوں پہلے کا یہ مخلوق عجیب ہے یہ ایک مجسٹریٹ یا تحصیلدار کی پیشی ہو تو اس کے لیے کتنے تیاری کرتے ہیں اللہ کی پیشی کا ہی کوئی نہیں ہے ہو جائے گا لپت ہوئے گا پیشی میں جو میں نے عرض کیا ہے کہ بتا دیا ہے کہ یہ چار سوال ہوں گے اس چار سوال کا جواب دینا پڑے گا سوال یہ ہوگا کہ جو میں نے عمر دی تھی وہ تیری نہیں تھی میری تھی وہی تھی اس کو نے خرچ کہاں کیا بتاؤ اس عمر کو کہاں نے خرچ کیا کس چیز پہ خرچ کیا کہاں لگایا اس کا جواب اور اس عمر میں میں نے جوانی کے قوت دی تھی تو نے جوانی کے قوت اس قوت کو کہاں توں نے کہاں تو نے اس قوت کو استعمال کیا مست ہو کر گزاری ہے یا ہوش سے گزاری ہے تیسرا سوال تجھے میں نے تھی قوت دی تھی کمانے کی تو نے مال کو کہاں سے کمایا اور کہاں سے خرچ کیا مال کہاں سے کمایا اس کا بھی جواب دینا ہے کہاں خرچ کیا اس کا بھی جواب دینا ہے چوتھا سوال انبیاء کے ذریعے سے میرا علم جو تیرے پاس پہنچا تھا اس علم پر تو کتنا عمل کر کے آیا ہے لاتول قدمہ آئے دن حضور نے فرمایا وقت تک جہنم سے قدموں کو اٹھانے کا نہیں موقع دیا جائے گا جب تک کہ ان تینوں سوالوں کا مکمل جواب اپنی زندگی میں نہیں دے چکا ہو مست ہے آدمی ہوش نہیں اس کو یہ ساری ترتیب اللہ کہتے اس کے بتائی ہے لے اللہ پورا سے آلہ اللہ ہوجا قیامت کے دن اللہ کے سامنے ہوجن بازی نہ کریں کیا پتہ نہیں تھا ماں کا ایسے ہی نہیں ہلاک کرتا جب تک کہ میں میں اپنی چیز کو بالکل واضح کر کے سامنے نہیں رکھ دیتا تاکہ یہ نہ کہے کہ ہائے میں تو حفرت میں مار گیا میں تو ناواقفیت میں مار گیا مجھے تو پتہ ہی کچھ نہیں رہتا اب اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انسان کی پیشی کا مند دکھایا ہے وہ پیش ہوا اللہ عزت کہیں گے کہ تو نہیں یہ زندگی جو گزاری ہے یہ میری مرضی کے مطابق تو تھی نہیں ایسی زندگی کیوں گزاری یہ جواب میں کیا کہے گا یہ انسان جواب میں کیا کہے گا کہہ کہ میرے ارد گرد جو روگ رہتے تھے میرا ماحول تھا میرا رواج تھا میرا فیشن تھا ان لوگوں کو دیکھ کر میں نے وہ زندگی گزاری اگر وہ ہو نہ ہوتے تو میں پھر ویسی زندگی گزارتا جیسے آپ کی مرضی ہے تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے سچ کہہ رہا ہے سچ کہہ رہا ہے کہ کیسے بالکل سچ بتا رہا ہوں فرمایا کہ وہ یہ سمجھے گا شاید میرا عذر اللہ نے قبول کر لیا ہے تو کہے گا بالکل سچ کہہ رہا ہوں پھر اللہ دریافت کریں گے کہ واقعی اگر وہ نہ ہوتے تو میں پھر ویسی زندگی گزارتا جیسے آپ کی مرضی ہے تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے سچ کہہ رہا ہے سچ کہہ رہا ہے تو کہے گا بالکل سچ بتا رہا ہوں فرمایا کہ وہ یہ سمجھے گا شاید میرا عذر اللہ نے قبول کر لیا ہے تو کہے گا بالکل سچ کہہ رہا ہوں پھر اللہ دریافت کریں گے کہ واقعی واقعی یہ بات تھی واقعی یہی بات تھی لوگوں کو دیکھ کر لوگوں کے انداز کو دیکھ کر لوگوں کے طریقوں کو دیکھ کر تو نے یہ صورت اختیار کی کہ سچ کہہ رہا ہے پھر کہے گا بالکل سچ کہہ رہا ہوں یہی بات تھی اور اس کے علاوہ کوئی بات نہیں تھی پھر تیسری دفعہ اللہ تعالیٰ اس سے پوچھیں گے تو وہ یہ سمجھ کر کہ میری بات جو ہے وہ اللہ نے قبول کر لی ہے اور میری میرا چھٹکارا ہونے والا ہے وہ کہہ کر کہ میں بالکل صحیح کہہ رہا ہوں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس پر جب تین دفعہ اس سے اقرار لے لیں گے تو, تو کہیں گے کہ تو نے خود اقرار کیا ہے کہ تم نے دنیا میں میری پرواہ نہیں کی لوگوں کے دباج اور طریقے کی پرواہ کے جو مانگنا ان سے بات میرے پاس جانور سیدھا چلو رہا سیدھا پیلے گا کہ کیا ہو گیا تو مسلم اور کافر کی زندگی میں فرق یہ ہے کہ وہ اللہ کی جناب میں حاضری اور پیشی اور یوم آخرت کو سامنے رکھ کر زندگی گزارتا ہے انداون کی زندگی نہیں گزارتا وہ سوچتا ہے کہ کل کو میں کیا جواب دوں گا یہ جو میں اس طرح سے زندگی گزار رہا ہوں ایک لگ گیا ہے سب کو اور وہ کیا ہے کہ بس مسلمان ہونے پر چھٹی ہو جائیں گی مسلمانوں نے چھٹی نہیں ہوتی بابا مسلمانوں نے چھٹی نہیں ہوتی مسلمان ہونے پر چھٹی, ہوتی. پر چھٹی ہوتی تو یہ حضر حصہ اپنے زمانے کے مسلمان تھے ان پر اتنی اتنی مصیبتیں کیوں ہوتی